کرو گے؟ کیا تم ظالم سے مقابلہ کرو گے؟ کیا تم پرکاش امبیڈکر کا ساتھ دو گے؟ کیا تم جیتو گے؟ کیا تم کامیاب ہو گے؟ طے کر لو اب مہاراشٹرا میں ایک انصاف برپا ہوگا انشاءاللہ ہوگا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میری سردار ماں اور بہنوں, جب بابا صاحب نے ہندوستان کو سمویدھان دیا تو بابا صاحب نے کیا کہا؟ بابا صاحب نے کہا ایکوالٹی, انصاف. بابا صاحب امبیڈکر نے کہا اگر کوئی شرم. مگر کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی میں بابا صاحب کو پہلی مرتبہ کس نے بھیجا؟ نوجوانوں, میں تم سے پوچھ رہا ہوں, قانون ساز اسمبلی میں جب ہندوستان کے سمویدھان بنانے کے لیے کانسٹیٹیوٹ اسمبلی بنائی گئی, کس نے بھیجایا بابا صاحب امبیڈکر کو؟ کانگریس نے.